अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? खूबसूरत दिन का आगाज़ हो गया है और खूबसूरत दिन का आगाज़ ये है कि जनाब आज 6 मई है। मई आ गया, 6 मई आ गया जी। और मंगल का दिन है और बाहर मैं देख रहा हूँ बहुत खूबसूरत दिन है, मौसम भी ठीक है और इतना गर्म नहीं है क्योंकि 6 तक इन्होंने कहा था कि कहीं न कहीं बारिशां दी ठक ठुक लगी रहेगी। ठीक है, अच्छा जी, बारिशां दी ठक ठुक भी लगी हुई है, लेकिन हर रोज़ हमें यही लगता है कि जनाब आली इंडिया हमला कर देगा। वैसे उसने हमला कर दिया, उसने वो जो पानियों वाला ये किया है ना, पानी बंद किया है, ये हमला ही तो है। और हमने ये कहा था, उसने नहीं कहा। तो उसने कहा मैं पानी बंद करूंगा। हमने कहा था कि जनाब तू पानी बंद करेगा तो असी ऐलान जंग समझेंगे, यही कहा था ना। तो ये इस वक्त सूरत हाल ये है जनाब आली कि पानी बंद है, पानी का हमारा आधे से भी कम आ रहा है। जितना पानी आना था ना, जितना वो कर सकता था उसने किया है। 2-3 दिन से ज़्यादा तो वैसे वो बंद कर ही नहीं सकता। तो रात को मैंने बताया था कि हमला हो सकता है, रात बड़ी भारी है। तो हर रोज़ सब तजियाकारों का यही होता है, क्यों सर, कि सारे बार्डरों पे इंटरनेशनल जो बार्डर है उसके ऊपर हमारी फ़ौज भी लाइन अप हो गई है, उधर से इंडिया की भी हो गई है। ये बहुत बड़ी मूव हुई है। रात को मैंने बताया कि इस जो हरकत है ना, बार्डर से इधर ये वो, इसके ऊपर भी अरबों खरबों लग गए हैं। और इंडिया की गंदी हरकत देखें कि उनका जनाब यारी एक वो लीडर कह रहा था कि पाकिस्तानी जितने इधर इंडिया के बॉर्डर पे आ गए, अब मशरकी बॉर्डर खाली हो गया है, तो हम अपने बलोच भाइयों को कहते हैं, ये इंडिया कह रहा है कि जनाब तुसी अपनी कार्रवाई करो। BLA बलोच लिबरेशन आर्मी जो है, उनको हम कहते हैं कि तुसी कार्रवाई करो। ये इतने गंदे हैं, इनका ये सोशल मीडिया और टीवी पे खुलेआम ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत करो, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करो। ये मैं आपको ये सुबह उनका एक क्लिप किसी ने मुझे भेजा है, वो जो गौरव आर्या है, उसने कहा है कि जनाब अली ये मशरकी बॉर्डर खाली हो गया तो इसके ऊपर बलोच हमला करें। ये ऐसे ही हैं, ये गंदे लोग हैं, ये खुद तो मुकाबला कर नहीं सकते, ये सिर्फ साजिश के जरिए जो है ना वो सामने आते हैं। सामने आके ये खुलेआम मुकाबला नहीं कर सकते। ये बिल्कुल आप ये ज़हन में रख लें कि इन्होंने कभी भी खुलेआम ऐसे 1 to 1 फाइट नहीं कर सकते। जब भी इन्होंने किया इनको मुंह की खानी पड़ी है, चाहे वो फरवरी हो, चाहे 65 हो, 71 हो, सब भी हो। साजिश 71 में भी इन्होंने साजिश की कि मशरकी पाकिस्तान के लोगों को साथ मिला लिया, और वो चूंकि उधर हमारा झगड़ा मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान का था, इसलिए उसका उन्होंने फ़ायदा। वो तो जान इनके साथ तो थी ही नहीं। हाँ, इंडिया आर्मी आ गई वहाँ पे और इन्होंने ये जो है ना वो किया। इसी तरह के जनाब अली ये बदले का वक्त आ गया। इसी तरह का हमला इंडिया जी आपके ऊपर सिखों के हवाले से होगा, यही होगा। सिख अब कह रहे हैं कि पाकिस्तानी फौज हमारे इधर अंदर आए। ये तो आपकी खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान ने कभी ऐसी साजिशों में हिस्सा नहीं लिया, समझे ना। तुम्हारी तरह ये साजिशें वगैरह होती तो इंडिया के भी कई टुकड़े हो चुके होते। लेकिन हम कहते हैं दफा हो, इंडिया जिधर भी है उधर ही रहे, हमें अपना काम करने दे। हमेशा ये नवाज शरीफ की पॉलिसी रही है कि हमने किसी के साथ झगड़ा नहीं कर रहा। और इंडिया वाले बताओ, तुम्हारे जितने बॉर्डर जितने मुल्कों के साथ लगते हैं, कोई तुमसे खुश है? क्या आपसे बांग्लादेश खुश है? क्या आपसे पाकिस्तान खुश है? क्या आपसे भूटान खुश है? क्या आपसे श्रीलंका खुश है? क्या आपसे चीन खुश है? कोई भी आपसे खुश नहीं है, कोई भी आपसे खुश नहीं है। अच्छा जी, ये सूरत हाल है। पाकिस्तान के हालात अगर देखे जाएं तो इनको शर्म नहीं आती। ये फितना पार्टी है हमारी, बिल्कुल इंडिया वाली जबान बोल रही है। आप देख लें, इनके जितने इनको सपोर्ट करते हैं ना चैनल,
یوٹیوب کے، وہ سارے کے سارے انڈیا والی بولی بول رہے ہیں. ان کو شرم نہیں آتی، یہ بے شرم ہو چکے ہیں. ایک شخص کی جو ہے نا وہ محبت میں یہ پاگل ہو گئے، پاگل. ہر گل تے کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی نو چھڈو، بانی پی ٹی آئی نو چھڈو. اسی بھی کہنے ہیں بانی پی ٹی آئی نو چھڈو، کالا پانی چھڈو، کالا پانی دے وچ چھڈ کے آؤ. یہ ادھر زندہ رہنے کے، ادھر کوئی سیاست کرنے کے یہ لائق ہی نہیں ہے. انہوں چھڈ کے آؤ کالا پانی، جڑا انگریزوں دے دور وچ کالا پانی ہوندا سی نا، ادھر انہوں چھڈ کے آ جاؤ. ادھر یہ کتا بلیاں دے نال رہندا رہے گا. بالکل ایسی ہر بات پہ. ابھی صبح ان کا وہ یہ وکاس کہہ رہا تھا جی جو مدنیات کا بل ہے وہ ہم پاس نہیں ہونے دیں گے، وہ عمران خان کی رہائی سے مشروط ہے. اور تو ایسی کوئی شوقیہ پھاڑ کے رکھا ہے، اس کو شوقیہ ہم دیسی مرغے چر کے کھلا رہے ہیں. کاش یہ ہماری حکومت ہی کوئی ہوش کے ناخن لے، اس کو بھیجے مچ جیل میں. روزانہ ملاقاتیں، روزانہ اس نے تماشا بنایا ہوا ہے. یہ باہر میں تھا تو روز قوم سے خطاب کر رہا تھا جیسے پاگل بندے کرتے ہیں، اور اب جیل میں ہے تو روز کوئی نہ کوئی نیا چیز وہ کر رہا ہوتا ہے. اس سے یہ سمجھ رہا ہے کہ میری شاید مقبولیت میں اضافہ ہوا ہے. جو تجھے ایمان تھا نا کہ اوورسیز میں تو نے بڑا کام کیا ہے، وہاں بھی تیرا بھٹا گول ہو گیا ہے. سب کو پتہ لگ گیا ہے کہ یہ کتنا گھٹیا آدمی ہے، سب کو پتہ چل گیا ہے. پتہ نہیں بھی کون سا اچھا دن ہوگا جب اس منحوس سے جان چھوٹے گی. فتنہ پارٹی نہ کھیڑیں گے نہ کھیڑن دیں گے. کوئی کام کرنے نہیں دے رہا. بالکل یہ جب سے یہ سیاست میں آیا ہے کوئی کام یہ نہیں آرام سے کرنے دے رہا. اور پہلے جب حکومت میں تھا سب سے زیادہ دنیا کے قرضے اس نے لے لیے، سب سے زیادہ عیاشیاں کر لیں، سب سے زیادہ گند اس نے پھیلایا، سب سے زیادہ ریکارڈ مہنگائی اس نے کر لی، سب سے زیادہ اس نے طالبان کو ہوا دی. سارا کچھ اس نے، سارا گندا کام اس نے کیا ہے سب سے زیادہ. اور اب کہتا ہے جی کہ مجھے باہر نکالو اور یہ وہ کر. بیٹا یہ مکافات عمل ہے. تو نے جتنے بندوں کو جیل میں ڈالا ہے نا، ابھی تو صرف سعد رفیق کی سزا پوری ہوئی ہے ابھی. اس کے بعد سلمان رفیق کو جو تو نے سزا تھی تیری وہ پوری ہونی ہے. جو مریم کو دی ہے، نواز شریف کو دی ہے، شہباز کو دی ہے، شاہد خاقان عباسی کو دی ہے. آپ کی لسٹ نہیں ختم ہوگی انشاءاللہ. آپ نے ان کی سب کی سزائیں پوری کرنی ہے. یہ مکافات عمل ہے. آپ نے جتنے لوگوں کو سزا دی ہے وہ میں نے حساب لگایا 25 سال سے زیادہ بنتی ہے. جن کو سال 6 مہینے آپ نے سزائیں دی ہیں تو 25 سال تو آپ کے کہیں نہیں گئے. اس کے بعد کی پلاننگ بتاؤ جی یوتھیو. 25 سال تو بعد تسی کی کرو گے یہ بتائیں. اچھا جی اگلی خبر یہ ہے جی کہ آج ملٹری کورٹس کا فیصلہ آ سکتا ہے. کل فیصلہ محفوظ ہو گیا تھا. اس میں بھی یہی ہے کہ سویلین کے ٹرائل جو ہے وہ فوجی عدالت میں ہو سکتے ہیں، اور یہ مانیمنٹل کا بھی ابھی کوئی ٹرائل فوج نے بھی نہیں کیا. یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ انڈوں پہ کیوں بیٹھے ہیں. جب ہم نے وکالت شروع کی تھی نا تو ہمارے استادوں نے کہا تھا کہ ڈونٹ سٹ آن دی فائل، کہ جب آپ کے پاس کیس آئے نا اسی دن دائر کر دو، اس کے اوپر نہ بیٹھو فائل کے اوپر. ڈونٹ سٹ آن دی فائل. فیض حمید کو ہم بھول ہی گئے ہیں. آپ بھول گئے ہیں نا؟ کیوں کہ وہ بھول گئے ہم کہ اس کو بھی سزا ہونی ہے کہ نہیں، عمران خان کو سزا ہونی ہے کہ نہیں، بڑی سزا. یہ ساری چیزیں ہم بھول گئے ہیں اور یہ ہمیں الجھایا ہوا ہے، سب نے ادھر الجھایا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ جناب علی ملٹری کورٹس میں اور بھی سیاسی نوعیت کے بڑے کیس لگے ہوئے ہیں. تو جب بھی تھوڑا سا ٹائم گزرے گا آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بارے میں ہم بتائیں گے. مخصوص سیٹوں کا جو کیس ہے اس کے اوپر بھی 15 جج بیٹھ گئے. سر جی دنیا کا اور کوئی کام نہیں ہو رہا سوائے فتنے دے، انصاف دے رہا، اور کوئی کام نہیں ہو رہا. اب تک سر جی جو ملٹری کے اوپر انہوں نے سزائیں دی تھی، یقین کرو سب کو یہ پھانسی ہو جانی چاہیے تھی سب کو، لیکن نہیں. ادھر بھی کوئی کاروائی نہیں ہو رہی، ادھر بھی کوئی کاروائی نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے، تو ہم ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے ہم اجازت چاہیں گے. اور اقوام متحدہ میں ہماری قرارداد وہاں پہ آصف افتخار نے جو پاس کی ہے، بند کمرے میں اجلاس ہوئے، وہاں بھی پاکستانی موقف کی حمایت کی گئی ہے. یہ فتنہ اور مودی ان دونوں کے بالکل جھوٹے الزامات ہیں. کوئی دنیا میں انہوں نے اتنا ثبوت نہیں دیا کہ ہمارے پاس یہ ثبوت ہے. ٹھیک ہے.
اور یہ دونوں برباد ہوں گے، فتنہ بھی اور مودی بھی، یہ دونوں برباد ہوں گے۔ آپ دیکھتے رہنا، مکافات عمل کی چکی چل پڑی ہے۔